رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله یہ نغمہ فصل و گل و لالا کا نہیں قدم بہار ہو یا خدا لا الہ الا اللہ ماشاء اللہ بہت بڑی تعداد میں مریض سے جو زیادہ بیمار اور زیادہ تکلیف میں موجود تھے ویل چیئر اور اسٹریچر پہ موجود تھے ان سے ملاقات کے بعد دم و دعا کے بعد ابھی ملاقات کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے مثلا صبح میں رب سے دعا فرماتا ہوں اللہ میرے پاس اسی کو بھی جس کے مقدر میں آپ تم نے شفا اور کرم لکھ دیا ہے اور مجھے یقین ہے کہ وہی اس دہلیز کے اندر داخل ہوتا ہے جسے میرا خدا شفا عطا فرماتا کیونکہ شفا بن جانے والا ہے آپ بڑی دیر سے گھنٹوں سے دنوں سے انتظار کر رہے ہیں بس ایک شفا کا وقت مقرر ہوتا ہے شاید اس سے پہلے وہ وقت کا مقرر تھا میرے رب کی یہی رضا تھی وہی وقت جو آپ کے لیے دم ہوگا اور وہ دم شفا کی صورت میں آپ کے جسم میں داخل ہو کر آپ کی مرضوں اور بیماریوں کو دور کر کے آپ کو وسیعت عطا فرمائے گا بہت سارے لوگ زندگی میں بڑے مرتبہ آتے ہیں اور بہت سارے لوگ بار بار آتے ہیں لاکھوں کروڑوں لوگ ایسے ہیں جو دنیا کی تمام خطرناک امراض کے اندر موجود تھے میرے رب نے ان کو کرم کیا اور وہ یہاں آئے میرے رب نے شفا عطا فرمائی بس آپ نے سوچو بات اور اس کے بعد انشاءاللہ دم و دعا کا سلسلہ سائیس تاریخ بروز منگل انشاءاللہ تعالی پوری دنیا میں دبئی کے ٹائم کے مطابق وہاں گیارہویں شریف ہوگی شام کے ٹائم کے مطابق انگلینڈ کے بھی گیارہویں شریف ہوگی لاہور میں بھی ہوگی اور انشاءاللہ منتظر دربار علی اور نواز شریف میں محفل گیارہویں شریف ہوگی بروز منگل کو 27 فروری کو انشاءاللہ تعالی اس میں انشاءاللہ تعالی آپ سنیں گے محبت حضور مصطفیٰ اور فیض کرم کا سمندر انشاءاللہ آپ سنیں گے بس دم سے قبل ارادن طور نیتن طور ارادن کیا ہے نیت کیا ہے کائنات کی ساری چیزیں میں اکثر کہتا رہتا ہوں کہ اگر تقدیر خراب ہو قسمت خراب ہو تو پھر بھی کرم ہو سکتا ہے اگر نیت خراب ہو تو کبھی کرم نہیں ہو کیونکہ نیت ایک ایسا جزو ہے ایک ایسا طریقہ ہے جس کو اگر آپ روحانیت سے ہٹ کر محبت سے ہٹ کر دنیا داری میں بھی استعمال کی جائے تو جہاں نیت بندے کے اندر فطور آ جاتا ہے وہاں دنیا داری کا بھی کام نہیں ہوگا آپ نے گھر سے نیت کی اور نیت کرنے کے بعد آپ گھر سے چلے آپ نے پہلے اپنی نیت کو درست کیا پھر آپ کی نیت کے بعد منزل کا تعین کیا کہ ہم نے کراچی سے لاہور سے پشاور سے پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں ہم نے دربار علی امراوڑہ شریف جانا ہے تو آپ کی جب نیت کی تو راستے میں آتے ہوئے کتنے دشوار گزار راستے تھے کتنے ہموار راستے آپ کو ملے لیکن سفر کتنا ہی لمبا تھا کتنا ہی لمبا اور اس کے بعد یہ سلاخ دار پہاڑوں تنگ روڈ اور تنگ سڑکوں کے باوجود بھی آپ اس پرسکون وادی میں آ کر پہنچے ہیں آپ نے آتے ہوئے اپنی نیت کو تبدیل نہیں کیا ارادے کو تبدیل نہیں کیا جب آپ نے نیت کو تبدیل نہیں کیا تو اسی نیت کو لے کر آپ منزل مقصود تک پہنچے یہ ایک دنیا داری مثال ہے چاہے وہ گاڑی پہ آیا ہے چاہے دنیا سے وہ پلین پہ سفر کر کے آیا ہے لیکن اس کی نیت کے اندر اچھائی تھی اس کی نیت پکی تھی اسی طرح ایک نیت کا سلسلہ اب ختم ہو گیا اب اصل جس مقصد کے لیے آ گئے ہیں اصل اس نیت کا پھل ملنے کے لیے آئے ہیں وہ نیت کیا ہے نیت یہ ہے کہ میں یہ نیت کرتا ہوں کہ جس رب نے مجھے اس دروازے پہ بھیجا کیونکہ وہ مہربان رب ایک مہربان ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرنے والا اور وہ مہربان رب
جس کی اجازت کے بغیر وہ اس پہ ہزار میں پت جڑ کے وہ سب نے ایک پیلا پتا بھی زمین پہ گر نہیں سکتا. جس رب نے مجھے اب بلایا ہے, اسی رب نے مجھے اب بٹھایا ہے, اور وہی رب مجھے شفا عطا فرمائے. یہ آپ کی دوسری نیت ہے. اور جب آپ بیٹھے ہوئے, یہ دل کی ہے, پہلے دماغ کی تھی, پہلے پاؤں کی قدموں کی تھی, بیٹھنے کی تھی, آنکھوں کی تھی, اب دل تک معاملہ آن پہنچا ہے. اور جب انسان کے دل تک تو معاملہ آن پہنچتا ہے تو پھر کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ پھر دل کو جب سوال لیتا ہے انسان, کیونکہ دل جزو ہے, ایک حصہ ایسا ہے جس کا پوری جسم کے اندر کنٹرول ہے, ہر معاملات سے کنٹرول ہے. اس سے جاگتے ہوئے, اس سے جیتے ہوئے انسان کی زندگی ہے. اور اس کے بند ہونے سے بعد ظاہری دنیا سے انسان پردہ کر جاتا ہے, فوت ہو جاتا ہے. اسی اس دل کو جب سنوارتے, اسی لیے میرا رب فرماتا ہے قرآن میں, زمین و آسمان میں کہ ہی نہیں سنوارتا, اتنا بڑا میں رب ہوں, لیکن میں مومن کے وسطے قلب کے اندر سنوار جاتا ہوں. جب اس وسطے قلب کے اندر ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ سے انسان یقین پکا کر لیتا ہے کہ ہاں میرا رب مجھے یہاں سے خالی نہیں بھیجے گا, تو یقین کیجئے مرض کیا, دکھ کیا, دعا کیا, ہاتھ اٹھتے نہیں کرم پہلے ہی ہو جاتا ہے. اس لیے آپ نے پسند نیت کی مدار دل کی بات ہے. اتنا ٹائم بیٹھنے کے بعد آپ نیت کی ارادہ کر لیں گے تو میرا خدا کبھی بھی آپ کو خالی واپس یہاں سے لٹائے گا نہیں. انشاءاللہ آپ کو شفا کلی نصیب عطا فرمائے گا. میں جمعرات 22 جمعرات والے دن, جو یہ جمعرات بھی تھی, یہاں موجود نہیں تھا, آپ نے دیکھا ہوگا دنیا کے بہت سارے ممالک ہیں جہاں محفل نعت کی جاتی ہے. یورپ میں نے دیکھا, میں نے انگلینڈ دیکھا, میں نے پاکستان کا کوئی شہر نہیں چھوڑا, کوئی جگہ نہیں چھوڑی جہاں یا رسول اللہ کا پیغام میں نے پہنچایا نہیں. لیکن دل نے چاہا, میرے رب نے چاہا, حضور کا کرم ہوا, تو پچھلی جمعرات کو میں شارجہ کے اندر موجود تھا. بہت سارے لوگ لائیو دیکھ رہے تھے اور بہت سارے لوگ آئے بھی ہوں گے شارجہ سے, عرب امارات سے, کی تاریخ میں پہلی مرتبہ, زندگی کی تاریخ میں پہلی مرتبہ نیت دیکھو. نیت کیونکہ میری زندگی کے دو ہی مشن ہیں, یا تو حضور کا میلاد منانا یا مخلوق خدا کی خدمت. اس کے بیگ کے پیچھے یہ لفظ میرے بڑے غور سے سنیں گے, اس کے بیگ کے پیچھے اور کوئی دنیا داری کوئی چیز چھپی نہیں ہوئی ہے. جب میں نے ارادہ کیا, سنا ہے وہاں لوگ کہتے ہیں نہ وہاں دم ہوتا ہے اور نہ محفل میلاد ہوتی ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہاں ایسا ہو نہیں سکتا عرب کے اندر, لیکن بات یہ ہے, وہ کہتے ہیں نا نگاہیں بندے مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں, جو حوضوں کے یقین پیدا تو پھر کٹ جاتی ہے زنجیریں. اگر انسان یقین کرے نا, اپنے رب پہ یقین کرے نا, تو سمندر میں اسے راستہ دے سکتا ہے, ہوا اسے راستہ دے سکتی ہے, پہاڑ آگے سے ہٹ سکتے ہیں. کیونکہ رب فرماتا ہے مجھے تجھ سے بہت محبت ہے, اور میں نے جب یہاں سے چلا نا, ہوتے ہیں لوگ ان قبروں میں موجود ہوتے ہیں, چھوٹی چھوٹی محفلوں میں موجود ہوتے ہیں, چشم فلک نے ایک عجیب نظارہ دیکھا, ہزاروں کا ایک سمندر لوگوں کا, ہزاروں کا جمع وفید جو عرب کی سچندر زمین کے اندر یو اے ای میں پہلی مرتبہ چشم فلک میں دیکھا. کہ جب میں وہاں پہنچا تو میرے ارادے کے اندر نہ تو خوبصورت بلڈنگوں کو دیکھنا, نہ اس شہر کا سیر و تفریح کرنا, بلکہ اس شہر اس جگہ پر یا رسول اللہ کا پیغام ہو جانا. فکر کی مقام فکر ہے. اور جب میں وہاں پہنچا
تو آپ تو کچھ لوگ نہیں ہیں, آپ تو 10-12 ہزار بندہ ہوگا. آپ یقین کیجئے کہ کوئی جہاں ہماری محفل میلاد تھی کوئی ایسی جگہ نہیں تھی جہاں انسانی سر موجود نہیں تھا, سروں کا سمندر تھا. اور بہت سارے لوگ شاید وہ مجھے لائیو دیکھ رہے ہوں گے, میں ان کے لیے دعا کر سکتا ہوں جو گھنٹوں انتظار میں موجود تھے لیکن وہ مجھے دیکھ بھی نہ سکے. ابو سرزمین کے اندر جہاں ہر انسان بدعت و شرک کی باتیں کرتا ہے لیکن یاد رکھو بدعت و شرک وہاں کی جاتی ہے جہاں اپنا نام بنا لیتا ہے, جہاں رب و رب کے رسول کا نام لیتا ہے وہاں بدعت و شرک نہیں ہوتی, وہ رائے حق ہوتا ہے. اور رائے حق کے مسافر کبھی طوفانوں سے ڈرا نہیں کرتے, اور رب کے کرم سے ایسی محفل میلاد ہوئی ہزاروں کا جلے وغیر تھا. بس میری زندگی کا جو مقصد تھا وہ پورا ہو گیا وہاں جا کر, کیونکہ یہ لوگ کہتے ہیں تم پاکستان میں دم کر سکتے ہو میلاد بنا سکتے ہو, یہ بات نہیں ہوتی ہے, یہ تیری چھوٹی سوچ ہے, یہ پوری کائنات میرے رب کی اور میرے مصطفیٰ کریم کی ہے. کائنات میں تو دو جہان کے مالک ہیں, سارے جہان اترے, جہاں مصطفیٰ کریم کا نام لو وہاں ہی پرتے ہیں, وہاں ہی عزتیں ہیں, وہاں ہی مہربانی ہے. اس لیے کوئی جمع وفیر یہ سمندر تھا, پیغام پہنچانے والا شخص کوئی نہیں ہے. یا رسول اللہ کا پیغام ان کے ہاں کانوں نے, یا رسول اللہ کی آواز سنی اور پھر لبیک کی آواز ان کے منہ سے آئی. معذرت کرنے کا مقصد یہ تھا کہ زندگی کا مشن اگر صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا میں گزارا جائے تو یقین کیجئے کہ بالکل عرض کی کوئی ایسی جگہ نہیں ہوتی جہاں میرے حضور کا کرم اور ان کی مدد سے ہمیں حاضری ہو جاتی ہے. اللہ کریم در رسول کریم کے سچے سے بہت بیمار ہو, بہت تکلیف میں ہو, تھکے ہو, چہروں پہ خزاں چھائی ہوئی ہے, ابھی میرے رب کے کرم سے آپ کو دم ہوگا, آپ کی چہروں پہ دوبارہ بہار آ جائے گی. اپنے دلوں کے اندر غم اور آنکھوں کے اندر آنسو لے رہے ہو اور انشاءاللہ تعالی وہی آنکھیں خوشی کے آنسو گرائیں گے اور وہی دل خوشی سے اللہ کا شکر ادا کرے گا. بس ابھی انشاءاللہ تعالی دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. بہت لمبی بات ہے, بڑی لمبی بات ہے. میں اگر زندہ جاؤں تو نہ صبح نہ شام نہ رات سارا خدا کا کرم نہیں, اس کے کرم کی کوئی انتہا نہیں, نہ تو وہ لفظوں میں بیان کیا جاتا ہے اور نہ وقت کی اتنی موجود ہے کہ خدا کا کرم بیان کیا جائے. بس ہر لمحہ رب کا کرم اور رب کی مہربانی رہتی ہے. دنیا میں ڈرا دینے والی, خوف کر دینے والی ایک ایسی مرض ہے جس کا نام کینسر ہے. اللہ بچائے جہاں میرے مصطفیٰ کریم کا مکلمہ پڑھنے والا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ہزاروں نے لاکھوں کروڑوں لوگوں نے دربار علی عبداللہ شریف سے بحث پایا. میں بھی بیٹھا ہوا تھا تو دو بندے آئے میرے پاس, بس مختصر کہتے ہیں سرکار ہمیں آخری سٹیج کا کینسر تھا, فورتھ سٹیج کا کینسر تھا, علاج ممکن نہیں ہوا, ختم ہو گیا. دربار علی عبداللہ شریف کا پتہ کسی نے بتایا, ایک لاہور سے آیا ہے اور ایک خوشاب سے آئے ہیں, کہتے ہیں پتہ بتایا, ہم نے آ کر ساتھ دم کرائے, زندگی میں پھر دوبارہ رانق آ گئی, بجائے ہوئے چہرے ہم کے آنسو کرتے ہوئے دوبارہ دل خوشی سے خوشی میں آ گیا. اور آج ہم یہ رپورٹیں لے کر آئے ہیں, کل تک ڈاکٹر ہی کہتے تھے علاج ختم ہو گیا, ہم کے علاج نہیں رہا, آج جب چیک کرائے تو کال مرض ہی ختم ہو گئی ہے, شفا ہو گئی ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت,
ناری آلیا بلاولا شریف زندہ باد. یہ میرے پاس دائیں دائیں جانب موجود ہیں, کھڑے ہیں, کیونکہ ٹائم یہ دو مریضوں کی مختلف رپورٹیں ہیں, دو مریض ہیں. افغانوں کو میرے رب نے شفا عطا فرما دی. بات یہ ہے کہ میں وہ کام کرتا ہوں جس کو عقل بھی تسلیم کرے اور عشق بھی تسلیم کرے. اگر عقل نہ تسلیم کی تو وہ کہتے حق پرستوں کہ اگر تو نے دلجوئی نہ کی تانا دیں گے بدھ کے مسلم کو, ان کا خدا کوئی نہیں. یہ نہ کوئی کہہ دے انڈیا والا کہ ان کے پاس جگر کا علاج نہیں ہے, یہ ہمارے پاس آتے ہیں. تم چھوڑو اور ہم رام کے پجاریوں کے پاس تم چھوڑو جانا اور رام کے جانے والوں کے پاس آ جاؤ, وہ تو جگر کاٹ کے ٹھیک کرتے ہیں, یہاں نظر سے ٹھیک ہو جاتا ہے. یہ فرق رام کے پجاریوں میں ہے اور یہ بات رام والوں میں موجود ہوتی ہے. اس لیے جو طاقت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں ہے, کائنات میں اتنی طاقت کسی چیز کے اندر موجود نہیں ہے. اس لیے ہمارا ایمان ہے کہ ہم رام کے پجاریوں کی چاہت نہیں کرتے, ہم مصطفیٰ کریم کی چاہنے والوں کی چاہت کرتے ہیں. ہم صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں, ہم اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, ہم غوث اعظم سے محبت کرتے ہیں. اس لیے ہمارا عقیدہ ہے, ہمارا یقین ہے. اس لیے وہ کہتے ہیں اخبار پہ کٹتی ہے تو کٹ جائے زمانے کی, اخبار جو ہے ہوتی ہے وہ سچ ہوتی ہے, اور جب سچ انسان بولتا ہے تو اس پہ خدا بھی راضی ہوتا ہے, خدا کا رسول بھی راضی ہوتا ہے. اس لیے ایمان کی بات آخری کہہ رہا ہوں, یہ اگر انڈیا چلے جاتے تو کسی کا کوئی فتوا نہ آتا, کوئی فکر و شک نہ ہوتی, لیکن دربارے جی اب لاوڑا شفا گئے, خیال آ گیا پیسے کے پجاریوں کا ہو, کہیں ایسا نہ ہو ہماری دکان بند ہو جائے اور لوگ اسی طرح شفائے پاتے رہ جائیں, تو کیا ہو گیا؟ کہیں تم بدت نہیں کر رہے ہو, کہیں شرک نہیں کر رہے ہو؟ اور رب والے ہوتے ہیں جو بدت اور شرک سے نکالتے ہیں. جاؤ تاریخ میں دیکھو, اسلام کی تاریخ اٹھا کر دیکھو, اس ہندوستان کے اندر جہاں ہندوؤں کا رواج تھا وہاں ایک خدا کا بندہ گیا, عطا رسول خواجہ مجھے دین چشتی علی اجمیری, ایک گیا وہ خدا کا بندہ جو دادا علی اجمیری سے فیض لے کر گیا, جو مدینے کی خیرات لے کر گیا, اور پھر ان پجاریوں کو یہ چیز بتا دی کہ تیری تیز اور تلوار اور تیری فوج اور تیری حکومت ان کے اندر وہ طاقت نہیں جو فقیروں کے نوکروں کے اندر طاقت ہوا کرتی ہے. پھر کیا ثابت کیا؟ پہلے دار کھڑے رہے, تیروں کمان اور تلوار لے کر کھڑے رہے, اور یہ کہتے رہے کہ اس تالاب سے کوئی پانی نہیں پی سکتا, اس کے اندر کا پانی کوئی پی نہیں سکتا, مسلمان یہاں پانی نہیں پی سکتے. فقیر آ گیا, اس نے کہا تم چھوڑو, تم اپنے نوکروں کو بھیج کر پہلے لگاتے ہو, اور جو فقیروں کی نوکری کرتے ہیں تمہیں بتائے رب نے ان کی کتنی طاقت دی ہے. خواجہ مجھے کی چشتی علی اجمیری نے وہ کاسا اپنے خدام کو دیا اور کہا جاؤ وہ مہاراجا کے جو سپاہی کھڑے ہیں ان کے درمیان میں کھڑے ہو کر نہ تیر چلانا, نہ تلوار چلانا, نہ جنگ کرنا, بلکہ ایک ہی بات کرنا, تجھے عطائے رسول خواجہ مجھے کی چشتی علی اجمیری نے بلایا, میرا نام لے لینا. خواجہ کے یہ مرید جب وہاں پہنچا تو مہاراج کے وہ دیکھنے والے چاہنے والے کھڑے تھے کہ یہ اتنا سا کاسا لے کر آیا ہے, کیا کرے گا؟ بس یہ لفظ اس کے منہ سے نکلتا ہے, خادم کے منہ سے, تو وہ پانی کی بجلی کی کڑک پڑتی ہے اور تالاب پورا سمٹ کر کوزے میں اس کاسے میں بند ہو جاتا ہے. جب وہ چشم آنکھوں نے دیکھا, یہ تو فقیر کی بات پانی بھی سن لیتا ہے, وہ کہتے ہیں فقیر کھڑا ہو جائے نا تو خوش ندی سے پانی مانگے تو وہ بھی دینا شروع ہو جاتی ہے. جب انہوں نے دیکھا تو پھر تیروں کمان گر چکے, بڑے اکڑے ہوئے سر جھک گئے,
اور 90 لاکھ ہندو نے پڑھی الہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر حلقہ اسلام میں داخل ہو کر جنت چلے گئے. یہ ہوتی ہے فقیر کی ایک نظر جو لاکھوں کیو کمان اور بڑے بڑے بم کو توڑ کر دلوں کے اندر سما جاتی ہے. اللہ کریم آپ تمام بیماروں کو شفا کلی نصیب عطا فرمائے. اللہ پاک پاکستان کی خیر فرمائے. اللہ پاک پورے امت مسلمہ پر اپنا کرم اور مہربانی فرمائے. اور جہاں کوئی بیمار ہے کوئی پریشان حال ہے اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے سے ان پر اپنا خصوصی کرم اور مہربانی فرمائے. ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی مرادیں آپ کا کرم بھرنے کا ٹائم آ گیا. میرے رب کا کرم آپ کے ان شاء اللہ بھرسے کا ان شاء اللہ ابھی دم اور دعا کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. لیکن یاد رکھو مقام فکر سے ایک بڑی خاص بات بتاؤں, دل کی اندر سے بات بتاؤں. اگر کائنات میں کوئی مقام پانا ہے اور معیشت میں جنت کا حقدار ہونا ہے تو پھر لا تعداد مصطفیٰ کریم کے درود و سلام پڑھو. یہی سلام تجھے معیشت سے ہوتا ہوا جنت دے چلا جائے گا. اس لیے سب سے بڑی محبت یہ ہے کہ حضور پہ سلام بھیجا کرو. جو سلام بھیجتے ہیں اللہ ان کو دنیا میں بھی سلامت رکھتا ہے اور معیشت میں بھی سلامت رکھتا ہے. جنہوں نے حضور کی محبت میں سلام بھیجا وہ صوفی مصطفیٰ حضرت قبلۂ عالم پیر مسجد علی سرکار رحمۃ اللہ علیہ جیسے ہیں. جو اب لگتا ایسے ہیں کہ کسی ایسی جگہ پر آئے ہو, لگتا ہے ابھی صوفی مصطفیٰ حضرت قبلۂ عالم پیر مسجد علی سرکار محل میں گئے, اجالے ہی اجالے لگتے ہیں. اس لیے انہوں نے اپنے دل کے اندر خوف خدا اور اس مصطفیٰ سما رکھا تھا. وہ کہتے ہیں سرکار کی ایک شمع دل میں جلائے رکھنا بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا. اس لیے جن کی لحد کے اندر اجالا ہوتا ہے ان کے دل کے اندر حضور کی محبت ہوتی ہے. اللہ کریم حضور کی محبت ہمارے سینوں میں ڈالے. نماز پڑھیں, قرآن پڑھیں, خدائی کے سامنے جھکے. رب ہی کرم کرنے والا ہے, رب ہی مہربان ہے. اور جتنا ہو سکتا ہے مصطفیٰ کریم کے درود و سلام پڑھیں. جس رشتے ٹوٹ جاتے ہیں یہ جھوٹے ہوتے ہیں, یہ ساتھ کھینچی جاتی ہیں. ان کی 70-80 سال کی میعاد کے اندر اندر ہی انسان اپنے پیاروں سے جدا ہو جاتا ہے. لیکن ایک ایسا رشتہ ہے جو معیشت کے بعد بھی جدا نہیں ہوتا. وہ رشتہ روح کا رشتہ ہے. اگر روح کا رشتہ قائم کرنے کے لیے کوئی دربار علی یا برادر شیف آیا ہے تو بس وہ ایک لمحے کے لیے اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کر دے تاکہ اس کی نسبت ہو جائے. کیونکہ جس طرح اجتماعی طور پر دم اور دعا کا سلسلہ ہوتا ہے اسی طرح بیعت کا سلسلہ ہے. اگر آپ میں سے کوئی دربار علی یا برادر شریف کا بس سلسلہ حضور مصطفیٰ اس ہاتھ کسی درویش آدھو میں ہاتھ ہوتا ہے تو پھر یہ ہاتھ کمزور نہیں یہ اونچا ہوتا ہے. اس لیے آپ میں سے دربار علی برادر شریف کا جو بیعت مل جاتا ہے ہماری نسبت حضور مصطفیٰ سے ہے. وہ کہتے ہیں ادائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا. اللہ کریم حضور مصطفیٰ کے صدقے سے ہم پہ کرم اور مہربانی فرمائے, ہمیں غرور متکبری سے بچائے. اللہ تعالیٰ حاسدین سے بچائے, منافقین سے بچائے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے بچائے جن کی زبان میں کچھ اور ہوتا ہے اور دل میں کچھ اور ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان کی سنت نصیب فرمائے جن کا دل بھی ایک ہوتا ہے اور زبان بھی ایک ہوتی ہے. اللہ کریم آپ پر اپنا خصوصی کرم فرمائے اور ایسی شیاطین سے بچائے. اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت والی زندگی عطا فرمائے, کرم والی زندگی عطا فرمائے, مہربانی والی زندگی عطا فرمائے. آنکھوں کے اندر گندوں آنسو کو تھام کر کے چہرے کے اندر رب آپ کے مسکراہٹ نصیب عطا فرمائے. بس ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ دم و دعا کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. قاضی نے آپ کو سمجھا دیا ہے تین ناموں کے ہوگا ایک مرائے تینوں کے. سب سے پہلے آپ اپنے سر پر ہاتھ رکھیں گے اور اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ دوسرے درد کے لیے جو مریض ہے جہاں درد کا تکلیف ہے کوئی چھوٹا بچہ ہے اس کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے. تیسرے دم کے لیے آپ کے پاس پانی ہے دوسری رات میں دم کرانے کے لیے تصویر ہے لائی ہے اس کے اوپر ہاتھ رکھیں گے ان شاء اللہ تیسرا دم. اور پھر دعا کے لیے اور دعا کے بعد ان شاء اللہ ملاقات کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. بس ابھی ہی شفا ابھی ہی کرم اور مہربانیوں کا وقت آنے والا ہے. اپنے اپنے سروں پر ہاتھ رکھ لیجیے. دائیں بائیں کی کوئی بات نہیں, جو آسانی سے رکھ سکتے ہیں ایک ہاتھ آگے رکھ لیں اور ایک پیچھے رکھ لیں تاکہ خصوصی رکھ لیں جہاں آواز
میری آواز آپ کی سماعتوں کی نظر جا رہی ہے, جہاں میری آواز آپ سن رہے ہیں, آپ ایک ہاتھ آگے اور پیچھے رکھنے تاکہ دم کا سلسلہ شروع ہو جائے. دوسرے دم کے لیے جہاں درد تکلیف ہے, کو مریض ہے ابھی بالکل, اس کے سر پہ ہاتھ رکھنے, چھوٹا بچہ ہے اس کے سر پہ ہاتھ رکھنے تاکہ دوسرا دم ہو. آمین.